پھر اقبال نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمینوں میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں، کیا اس مقام پہ فائز ہے تو؟ کیا اس مقام پہ جلوہ فگن ہے تو؟ اس لیے علامہ کہتے ہیں کہ اگر اس مقام پہ آنا چاہتا ہے، اگر اللہ کے قرب کو، اللہ کی معرفت کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیار، اس کی خوشنودی، اس کی رضا، اس کی کامل اطاعت، اس کی محبت کو، اس کے عشق کو پانا چاہتا ہے، حضور علیہ السلام کے مقام کی معرفت، حضور علیہ السلام کی عظمت و شان کی معرفت پانا چاہتا ہے، حضور علیہ السلام کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے، تو اس کی تیرے پاس راستہ یہ ہے کہ لشکر پیدا کن از سلطان عشق، جو سلطان عشق ہے اس سے لشکر مانگ اور اپنے وجود کے اندر عشق کا لشکر پیدا کر۔